بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں انشاءاللہ عز و جل حج اور عمرے کے لیے ایک نہایتی آسان سا وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں کہ وہ جو عمرے اور حج کی خواہش رکھتے ہیں تو ہر مسلمان یہ خواہش رکھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں حج و عمرہ کی سعادت عطا فرمائے اور ہر ایک کی تمنا ہوتی ہے. تو آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ عزوجلہ ایک ایسا عمل بتانے جا رہا ہوں جس کو کر لیں گے تو انشاءاللہ عزوجلہ اللہ تبارک و تعالی غیب سے انتظامات فرما دے گا. انشاءاللہ عزوجلہ غیب سے اسباب بن جائیں گے اور حج اور عمرے کی انشاءاللہ عزوجلہ اللہ رب العالمین سعادت عطا فرما دے گا. یوں تو ایک شاعر نے کیا خوب کہا ہے کہ وہاں جو جاتا ہے وہاں سے بلاوا آتا ہے, ٹھیک ہے نا. مال و زر کی وہاں پر بات نہیں ہوتی بلکہ وہاں سے بلاوے کی بات ہوتی ہے کہ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرتے رہیں گے, محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں استغاثہ کرتے رہیں گے تو انشاءاللہ عز و جل سارے انتظامات خود بخود ہو جائیں گے. ہمیں معلوم بھی نہیں ہوگا, ہمیں پتہ بھی نہیں چلے گا, ہمیں اس کے متعلق علم بھی نہیں ہوگا. انشاءاللہ عز و جل ایسی جگہ سے ہمارے کام بن جائیں گے. تو ویڈیو میں جو آپ کو جو عمل بتانے جا رہا ہوں اس کو لازمی طور پر انشاءاللہ کر لیں گے اچھی نیت کے ساتھ, انشاءاللہ بیڑا پار ہو جائے گا. تو سب سے پہلے یہ کہ آپ کو درود پاک کی کثرت کرنی ہے, درود پاک کی کثرت کریں. اور عمل آپ کو یہ کرنا ہے کہ نماز عصر کے بعد, اچھا اس میں یہ ہے کہ ہو سکے تو روزانہ یہ عصر کی نماز کے بعد کریں, ورنہ آپ جمعات المبارک کو نماز عصر کے بعد اسے لازمی طور پر عمل کو کر لیں. عصر کی نماز پڑھنے کے بعد آپ قبلہ رخ ہو کر یا اللہ یا رحمان یا رحیم, یا اللہ یا رحمان یا رحیم یہ آپ کو پڑھنا ہے, مسلسل پڑھتے رہنا ہے. اور اس کے بعد آپ نے غروب آفتاب سے کچھ دیر پہلے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے. آپ اس کے لیے دعا کریں اور اپنی حاجت کے لیے بھی دعا کریں. اللہ رب العالمین حج کی سعادت عطا فرما دے, اسباب بنا دے, عمرے کے اسباب بنا دے. انشاءاللہ عزوجل اللہ رب العالمین ضرور کرم فرمائے گا, انشاءاللہ ہماری جائز حاجتیں بھی پوری ہو جائیں گی اور انشاءاللہ حج عمرے کی سعادت بھی مل جائے گی, یعنی ہمارے اسباب مہیا ہو جائیں گے. غیب سے اللہ تبارک و تعالی ہماری امداد فرما دے گا. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, ویڈیو کو شیئر بھی کر دیجیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.